अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराएँ क्योंकि मुस्कुराने की नहीं बल्कि एक आज़ाना फ़ख्र वाली बात है कि हमारे साथ कारी ग़ुलाम रसूल थानी साहब मौजूद हैं। अरसा दराज से रफ़ाई काम कर रहे हैं। जिन जो सुन नहीं सकते और जो बोल नहीं सकते, उनके लिए एक पुल का किरदार अदा कर रहे हैं, एक चेन का किरदार अदा कर रहे हैं। मेरा ये ईमान है कि इनकी बख्शिश के लिए सिर्फ़ यही अमल काफ़ी है। इंग्लैंड में होते हैं, यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ़ इस इदारे की बिल्डअप के लिए आते हैं और नाज़रीन हम मौजूद हैं। अल मुनीर फाउंडेशन वफ़ा दोराया आपने मरकज़ जिस आल। अंदाज से जो इब्तिदाई किया है, तो मैं समझता हूँ कि ये उन लोगों के लिए जो कि दर्द दिल रखते हैं, उनके लिए ये आप ही की बातें जो हैं वो बिल्कुल काफ़ी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि आप जैसे लोग इस मामला को और इन सारी बातों को समझ सकते हैं। असल में ये सफ़र इस तरह शुरू हुआ कि जब मैं इंग्लैंड में था, तो मेरा अपना एक बच्चा जो है, वो अल्लाह की इन 2 नेमतों से यानी सुनने और बोलने से वो महरूम है। तो बुनियादी तौर पर मैंने तो वहाँ ये कोशिश भी की कि वहाँ उसका इलाज हो जाए, लेकिन बहरहाल वो इलाज तो ना हो सका, यानी वो इलाज में कामयाब ना हो सके। डॉक्टरों ने अपनी पूरी कोशिश की, लेकिन ये था कि वो कानों के उसके पर्दे जो थे, वो अब इस हद तक वो बेकार हो चुके थे कि वो अब वो सलाहियतें जो किसी मशीन के ज़रिया या किसी मुख्तलिफ़ इसके ज़रिया होनी चाहिए थी, वो नहीं पैदा हो सकती। तो बहरहाल हम तो सब्र शुक्र करके उसको वहाँ के जो स्कूल्स हैं उनमें स्कूलों में दाखिल किया और इब्तदाई तालीम के लिए वहाँ वो स्कूल में जाता। तो ऐसा हुआ कि एक बार वो मेरे साथ वापस पाकिस्तान आया और अब वो साइन लैंग्वेज से पूरी तरीके से वाकिफ़ हो चुका था। और वो इस तरीके से कि वहाँ जो पढ़ने लिखने का जो मसला था, तो हमने अपने तौर पर भी कोशिश की कि उस बच्चे को इस स्कूल की तालीम के साथ दीनी तालीम भी हम सिखाएँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि वो दीनी तालीम से कमा हक़ कहूँ, यानी जो एक बच्चे के लिए और एक नौजवान के लिए जो ज़रूरत है, वो उससे वाकिफ़ हो गया। और जब यहाँ आया तो यहाँ की सूरत हाल जो उसी जैसे जो गूंगे और बहरे बच्चे थे, उनको देखकर तो उसने ये महसूस किया कि हम मुसलमान हैं और मुसलमानों के सिलसिले में जो मैंने पढ़ा है या जो मैं साइन लैंग्वेज के ज़रिए रखता हूँ और सुन रखा है कि मुसलमान जो है वो माज़ूर की और यतीम की और मजबूर की तो बेपनाह खिदमत करता है, लेकिन यहाँ पर ये मामला जो है ये बिल्कुल मफकूद है। तो मुझसे उसने कहा कि यहाँ इन बच्चों के लिए एक ऐसा तालीमी सिलसिला शुरू हो जाए कि जहाँ पर वो बच्चे जो हैं, ये गूंगे और बहरे बच्चे जो हैं, वो तालीम हासिल कर सकें। तो चूँकि मैं ख़ुद भी वहाँ इन स्कूलों में जाया करता था, तो अल्हम्दुलिल्लाह कि साइन लैंग्वेज के ज़रिया या मुख्तलिफ़ इन बच्चों को किस तरह वहाँ तालीम दी जाती है, किस तरह वहाँ इनके साथ बिहेवियर किस तरह किया जाता है, बरता जाता है, तो ये सारे सिलसिले मैंने वहाँ देखे थे और कमा हक़ मैं उनसे वाकिफ़ था। तो अल्लाह का नाम लेकर मैंने यहाँ पर ये शुरू किया। लेकिन इब्तिदाइया जो हुआ, वो बेपनाह मुश्किलात से हुआ। इस तरह कि जब यहाँ पर अ, हम लिस्ट बनाते, उससे पहले हम लिस्ट बनाते कि फ़लाँ जगह पर, फ़लाँ गाँव में ये एक घर में एक बच्चा है या एक घर में बच्चियाँ हैं या बच्चे हैं। तो बहरहाल वो लिस्ट बनाकर उसके बाद तो मेरे साथ शिनक्यारी के सोशल वेलफेयर के अफराद ने बहुत बड़ा तावन किया इस सिलसिले में। तो उन्होंने मुझे ये लिस्ट मुहैया की कि ये फ़लाँ जगह पर ये बच्चे हैं और इस तरह वो इन घरों में तो वहाँ जाना चाहिए। तो मैं उनसे वो लिस्ट लेकर तो मैं मुख्तलिफ़ जगहों पर वो जाता रहा, यहाँ तक कि बाज़ ऐसी जगह थी कि उस वक़्त तो गाड़ी का भी कोई मसला ऐसा नहीं था, रोड का मसला नहीं था, तो पैदल मुझे जाना पड़ता। तो मैं 2-2, 3-3, 4-4 मील पहाड़ी इलाकों में और इन जगहों पर मैं पैदल भी गया और मैं इन बच्चों के घरों में गया और वालिदैन के साथ मिला। लेकिन हकीकत ये है कि बाज़ जगह पर मुझे बहुत ही ऐसे यूँ समझिए कि दिलदोज़ किस्म के वो उनकी बातें जो कि बहुत दिल को दुःख देती थीं, वो उनके वालिदैन से मिलीं कि मुख्तलिफ़ जगहों पर जब हम जाते हैं कि इनको यानी साइन लैंग्वेज के ज़रिया ये पढ़ाएँगे, इनको मुख्तलिफ़ तरीके सिखाएँगे, इन बच्चों को
یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں گے. تو وہ اکثر لوگ مجھ سے کہتے ہیں قاری صاحب یہ آپ یہ کیا کام کرتے ہیں, یہ ان بچوں کو کس نے پڑھایا ہے؟ یہ بچے تو گھر کے بس یہ بچے چلے جاتے ہیں, یہ گھر کے کام کاج کے لیے ہیں, اور تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. گویا یہ بچے اپنے گھروں کے اندر اپنے والدین کی شفقتوں سے محروم ہیں. عضو معطل سمجھا جاتا تھا ان کو. لیکن بہرحال میں نے ہمت نہیں ہاری اور اللہ کا نام لے کر میں چلتا رہا. لیکن مجھے بہت صدمہ اس وقت ہوا جب ایک والد کے ایک گھر میں گیا تو اس بچے کے والد کے ساتھ جب میری ڈسکس ہوئی تو وہ والد یوں سمجھے کہ وہ رو پڑا, اور اس نے کہا قاری صاحب بس آپ پڑھانے کا کہتے ہیں, آپ دعا کریں کہ یہ بچہ مر کیوں نہیں جاتا. تو اس حد تک یہ جو ہے یہ روح فرسا قسم کے یہ مجھے بعض چیزیں, اور یہ ایک گھر نہیں مختلف گھرانوں میں اور مختلف گھروں میں یہ چیزیں ملی, بے شمار کہانی ہے. بے شمار کہانی ہیں. لیکن بہرحال یہ ہوا کہ میں نے شدہ ان بچوں کو جمع کرنا شروع کیا, گاڑی ان کے لیے رکھی, پیدل کوئی آنا جانا ہوا, آدمیوں کو ادھر ادھر بھیجتا رہا کہ وہ ان بچوں کو لائیں. تو الحمدللہ یہ سلسلہ شروع ہوا, اور 1 سال یا 2 سال کے بعد ان بچوں کے والدین کو یہ پتہ چلا کہ ہاں یہ تو بہت ہی اچھا کام ہو رہا ہے. کہ وہ بچے, یعنی آپ اس بات کا اندازہ لگا لیجئے کہ ایک بچہ جو چھوٹا بچہ 8 سال کا یا 10 سال کا, اس کو کچھ تکلیف ہے, پیٹ میں درد ہے, وہ تڑپ رہا ہے اور وہ رو رہا ہے, اور اس کی ماں بھی اس کے تڑپنے سے اور اس کے رونے سے اس کے دکھ درد کو اپنے جگر کے اندر محسوس کرتی ہے. وہ بھی روتی ہے, وہ بھی تڑپ رہی ہے, لیکن نہ یہ بچہ سمجھا سکتا ہے اس کو کہ مجھے تکلیف کیا ہے, اور نہ ماں سمجھ سکتی ہے کہ مجھے اس میرے بچے کو تکلیف کیا ہے. لیکن اب الحمدللہ کہ یہ بچے اب لکھ کر یہ دے سکتے ہیں, میں اسکول جانا چاہتا ہوں, میرے لیے فلاں رنگ کے کپڑے لانے چاہیے, یہ عید کی چھٹیاں میں کرنا چاہتا ہوں, مجھے آج بخار ہے میں اسکول نہیں جانا چاہتا, یہ لکھ کر جب والدین کو دیتے ہیں تو یہ میں کہتا ہوں کہ یہ اس سے بڑی نعمت غیر مترکبہ اور کیا ہے کہ کمیونیکیشن کا سلسلہ جو کہ ایک ماں اور بچے کا کٹا ہوا تھا, الحمدللہ کہ ہمارے اس ذریعے سے فاؤنڈیشن نے جوڑ دی. یہ المنیر فاؤنڈیشن نے اللہ کے فضل و کرم سے یہ جڑ چکا, اور میں اس کو اللہ کا فضل و کرم سمجھتا ہوں. یہ المنیر فاؤنڈیشن یا میں بذات خود کچھ بھی نہیں, بالکل حقیر, ایک اس وہ یعنی یوں سمجھیے کہ ایک ڈاکیے کی طرح کہ جو گھر گھر جا کر وہ خط بانٹتا ہے اور اس کو اور کچھ کام نہیں ہوتا. میں تو گھر گھر جا کر لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ ان بچوں کی بھی خدمت کرنی چاہیے, ان بچوں کے ساتھ بھی تعاون کرنا چاہیے, ان بچوں کی سماعت اور ان بچوں کی زبان بن جائیے, اور ان کی سماعت اور زبان جو بننے کا جو سلسلہ ہے الحمدللہ کہ کسی حد تک المنیر فاؤنڈیشن کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کمیونیکیشن جو لکھ کر یہ بچے دیتے ہیں اور سائن لینگویج کے ذریعے تو آپس میں کرتے ہیں, فون کے اوپر یہ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, میسیجز وغیرہ جو ہے فون پر لکھ کر دیتے ہیں, کیونکہ لکھنے کا طریقہ ان کو یہاں پر سکھایا جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بچے جو ہیں یہ یہاں مختلف کام بھی ان کو سکھایا جاتا ہے, مثلا سلائی کا کام, اور اس کے علاوہ لکڑ کا کام, اس کے علاوہ رنگ اور روغن. یہ ذرا دیکھیں یہ جو یہ کمرہ کیا ہے, یہ ہمارے بچوں نے یہ کمرے کا ڈیزائن جو ہے یہ یہاں جن بچوں نے سیکھا ہے یہ ڈیزائن ان بچوں نے بنایا ہے. تو یہ اس طریقے سے ویلڈنگ کا کام, الیکٹریشین, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بچے سیکھتے ہیں. الحمدللہ کہ آج یہ تقریباً 30-35 بچے جو ہیں یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہیں, اور یہاں اگر اس شاعر رشم پر جائیں تو آپ کو 2-3 دکانیں ایسی نظر آئیں گی ٹیلرنگ کی کہ جہاں وہ ڈیف بچے جو ہیں وہ ان کے ساتھ 2-3 بچے کام کرتے ہیں. تو یہ ہے روزگار بانٹنے والے ہوتے ہیں. روزگار, الحمدللہ کہ وہ خود اب روزگار بانٹنے والے ہوتے ہیں. یہاں تک کہ یہی بچے کھڑے ہو کر مختلف پلوں پر اور مختلف اڈوں پر وہ ایک مانگتے تھے, اور اب بھی ایسی صورتحال ہے ایسے بچوں کی. لیکن الحمدللہ کہ یہی بچے وہ مانگنے سے اٹھا کر ہم نے یہ کیا کہ ان کو یہاں پر کھڑا کیا کہ اپنا کاروبار انہوں نے سمیٹ لیا, سیٹ کر لیا, اور اسی کاروبار کی وجہ سے اپنے والدین کی یہ خدمت کر رہے ہیں. اپنے بہت سارے بچے یہاں پر وہ آئے اور آتے ہیں جاتے ہیں. کوئی کہتے ہیں کہ میں اپنے بھائی کو اسکول پڑھا رہا ہوں, کوئی کہتے ہیں کہ میں اپنی بہن کو اسکول پڑھا رہا ہوں, کسی نے کہا کہ میں نے بہن کی شادی کر دی ہے, کسی نے کہا. تو یہ سارے سلسلے اب الحمدللہ کہ یہ ایک حقیر سی خدمت کے ذریعے چل رہے ہیں. میں تو حقیقت یہ ہے کہ میں تو اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ یہ خدمت میں کر سکوں, بس اللہ تعالیٰ کروا رہا ہے. نہ میرے وسائل ایسے ہیں کہ یہ چیز ہو, اور نہ
خود میرے اندر اتنی استطاعت اور طاقت ہے کہ میں اس کام کو اور بھی آگے چلاؤں، لیکن الحمدللہ کہ یہ کام ہر روز آگے چلتا ہے، آگے بڑھتا ہے، اور یہ جو میری کوششیں ہیں تو یہ اللہ کے فضل و کرم سے اور اللہ کی جو رحمتیں ہیں وہ میرے شامل حال ہیں اور رہیں، تو انشاءاللہ یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا.